السلام علیکم ناظرین مصر ٹی وی کے پروگرام نقطہ نظر میں آپ کا استقبال ہے خیر مقدم ہے میں ہوں آپ کا میزبان محمد اسلام الدین اور اس وقت اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے مہمان جناب عادل محمد صاحب جو سوراج ابھیان اور سوراج انڈیا پارٹی کے قائد اور لیڈر ہیں ناظرین ہم آپ کو بتا دیں کہ جناب عادل محمد صاحب کوئی قابل تعارف یا محتاج تعارف نہیں ہے ہمارے اس پروگرام نقطہ نظر میں اکثر و بیشتر آپ بحثیت مہمان مدعو ہوتے ہیں اور مختلف ایشوز پر ہم آپ کے ساتھ بات کرتے ہیں ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ سوراج ابھیان جو ایک مہم ہے ایک سمجھیے کہ ایک کیمپین انہوں نے تقریباً آج سے 14 اپریل 2015 سے شروع کی سوراج ابھیان کے نام سے اور ملک بھر میں مختلف موضوعات پر انہوں نے کام کیا اور ملک کے چپے چپے میں گوشے گوشے میں انہوں نے اس کی آواز پہنچی ہے اور لوگوں کے مسائل کو اٹھانے کی اور اس کو سمجھیے کہ ایوانوں تک پہنچانے کی سوراج ابھیان نے کوشش کی ہے 18 مہینے کی طویل سفر کے بعد اب سوراج ابھیان اس مقام پر پہنچا کہ اس نے ایک سوراج انڈیا کے نام سے ایک پارٹی کا قیام کیا ہے جو اب اس ملک میں سیاست میں حصہ لے گی اور اب آنے والے جو ایم سی ڈی انتخابات ہیں نئی دہلی میں میونسپل کارپوریشن کے وہاں سے بھی اس کا آغاز ہوگا آپ کو بتا دیں کہ اس کے اہم جو قائدین پرشانت بھوشن صاحب یوگندر یادو صاحب ان سے بھی آپ واقف ہیں سب سے پہلے عادل صاحب آپ کا پروگرام استقبال کرتے ہیں خیر مقدم کرتے ہیں شکریہ سوراج ابھیان سے سوراج انڈیا تک یہ جو سفر رہا ہے کیا کہنا چاہیں گے آپ یہ بہت خوش آئین بات ہے اور جس کوشش کو لے کر سوراج ابھیان نے 14 اپریل 2015 میں گرگاؤں سے ایک مہم کو چھڑا تھا کہ دیش میں جس قسم کی سیاست کو لے کر ایک ایسی پولیٹیکل پارٹی بنی تھی جس کا نام عام آدمی پارٹی تھا جس کے قائد اروند کیجریوال تھے اور جن کے ساتھیوں میں جو سب سے یو نو ویلیوبل پیپل جو تھے وہ عام آدمی پارٹی کے پرشانت بھوشن جی یوگندر یادو جی آنند کمار جی اجیت جھا جی ان لوگوں کے ساتھ جس قسم کا ویوہار ہوا جو عام آدمی پارٹی کا سنگٹھن تھا جو اتنی بڑی جیت کے بعد جی جو خواب دلی کے عوام نے دیکھے تھے اور جو دیش میں جس قسم کی واتاورن میں بدلاؤ کا جو وعدہ کر کر وہ پولیٹیکل پارٹی بنی تھی جس کے حصہ یہ جو ہمارے لیڈران جس میں میں بھی شامل تھا ہمارے بہت سارے ساتھی جو آج سوراج ابھیان میں ہیں یہ بہت سارے ساتھی جو اچھے ذمہ دار پوزیشنز پہ آج ہیں وہ سب تقریباً لوگ وہاں سے جڑے ہوئے تھے وہاں پر جڑے تھے جب انہوں نے دیکھا کہ وہاں پہ ٹرانسپیرنسی ختم ہو چکی ہے وہاں پہ ڈیموکریسی ڈیموکریٹک ویلیوز کی قدر نہیں ہوتی ہے جہاں پر ایک انارکسٹ قسم کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے جہاں پر جو ہے ویکتی واد کی بھاشا میں لوگ بات کرتے ہیں جہاں پر لوگوں کی آوازوں کو جن جذبات سے لوگوں نے ملک میں ایک صحیح معنوں میں کرپشن کے خلاف لڑنے کے لیے اور کمیونلزم کے خلاف لڑنے کے لیے ایک غریبوں کی آنسوؤں کو پوچھنے کے لیے کسان کے لیے اور ہر وہ مدے پر جس مدے کو ہماری سیاست اتنی لط پت ہو چکی تھی جتنی کمزور ہو چکی تھی اس کمزوری کو ختم کرنے کے لیے انا کا جو موومنٹ چلا تھا جس موومنٹ میں لوک پال کی بات کی جاتی تھی ٹرانسپیرنسی کی بات کی جاتی تھی انٹرنل ڈیموکریسی کی بات کی جاتی تھی اکاؤنٹیبلٹی کی بات یہ سارے ویلیوز کو انہوں نے تاخ پر رکھ کر ایک بہت ہی ریٹک طریقے سے انارکسٹ ایٹیٹیوڈ کو رکھ کر ایک گٹ بنا کر ایک کوٹری کی کو قائم کر کر ان لوگوں کو باہر کیا لیکن یہ وہ یودھا یہ وہ واریئرس آف ڈیموکریسی ہیں جن لوگوں کا میں نام بتایا جی یہ وہ واریئرس آف ڈیموکریسی ہے یہ جس مہم کو یہ لوگ لے کر چلے تھے اس مہم کو وہاں چھوڑ کر ان کا ضمیر گوارا نہیں کرتا تھا تو یہ ایک سیاسی پولیٹیکل پارٹی سے نکل کر جی بہت ذمہ داری سے 14 اپریل کو کیا جیسا کہ آپ نے کہا کہ عام آدمی پارٹی میں جو شروعات میں جس قسم کی ٹرانسپیرنسی اور ڈیموکریٹک ویلیوز کی بات تھی اور جس طریقے سے انا ہزارے کے زمانے سے موومنٹ شروع ہوا تھا بہرحال عام آدمی پارٹی نے بھی ایک اچھا سمجھیے کہ رول نبھایا جس طریقے سے عوام نے ان کو ایک بہت بڑا مینڈیٹ دیا 70 میں سے تقریباً ان کو 63-63 وہاں پر انہوں نے سیٹیں حاصل کیں کیا یہ ممکن نہیں تھا کہ اس پارٹی میں رہتے ہوئے پارٹی کے جو اندرونی اختلافات ہیں یا پھر جو اندرونی جیسا کہ آپ نے کہا کہ ٹرانسپیرنسی اور ڈیموکریسی کی بات آپ نے ویلیوز کی آپ نے بات کی وہاں پر وہ چیزوں کو درست نہیں کیا جا سکتا تھا آپ یہ بالکل مت سمجھیے کہ کوشش نہیں کی گئی بہت کوشش کی گئی
لکھ کر کوشش کی گئی، بول کر کوشش کی گئی، ہاتھ پکڑ کر کوشش کی گئی، سمجھا کر کوشش کی گئی، لیکن جس کی آنکھ بند ہوتے ہیں اور کان سن نہیں سکتے اور نیت صاف نہیں ہوتی ہے تو وہ اپنا راستہ الگ بنا لیتے ہیں۔ انہوں نے سوچا کہ یہ راستہ کچھ ہم نیا بنائیں گے، اور جا کر آج ہم سمجھتے ہیں کہ نہ دلی کے لوگوں کو راحت صحیح طریقے سے ملی، ضرور کچھ اچھے کام کرتی ہے، میں نہیں کہتا ہوں کہ پوری طریقے سے، لیکن جو ماحول دلی چاہتا تھا، جو عوام دلی کی چاہتی تھی، وہ دلی کو آج نہیں ملا، یا دلی کے عوام سے آپ پوچھنا چاہیے، وہ جواب دیں گے۔ اور اسی طریقے سے جو سرکار دلی میں بیٹھی ہے نریندر مودی جی کی، انہوں نے بھی اسی قسم کے وعدے کیے تھے، انہوں نے بھی جو ہے بلیک منی کی بات کی تھی، انہوں نے بھی کرپشن کے خلاف آواز اٹھانے کی بات کی تھی، انہوں نے بھی سب کا ساتھ سب کا وکاس کی بات کی تھی۔ وہ سب کا ساتھ سب کا وکاس کا مطلب یہ ہوتا ہے کمیونلزم کے خلاف، درد ان غریبوں کا محسوس کر کر فارمر کے ساتھ کھڑے رہنے والی پارٹی، اور یہ حکومت پوری بہومت کے ساتھ جب دلی کی ستا لے کر بیٹھی ہے نریندر مودی کی، وہ بھی بہت حد تک اپنے وعدوں سے ٹوٹ کر بکھر چکی ہے۔ یہ میڈیا ہائپ اور ریٹرکس آن میڈیا اور نئے قسم کا نیشنلزم اور ایسی سیاست میں گھر چکی ہے بی جے پی اور این ڈی اے سرکار، جہاں پر سچائی کم اور جو ہے دکھاوا اور مینیپولیشن ایسا لگتا ہے کہ کہیں کہیں کر کر لوگوں کو رجھانے کی بات کرتی ہے۔ جب سیاست گرم ہوتی ہے، پولیٹیکل پارٹیز کو الیکشن لڑنے کا موقع آتا ہے، تو یہ سارے مدوں کو بکھار کر لوگوں کو کنفیوز کر دیتی ہے، اور لوگوں کا دھیان اصل مدوں سے ہٹا کر سیاست پہ لا کر لوگوں کو بانٹ کر سیاست کرتی ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ماحول میں یہ بہت ضروری تھا کہ ایک پولیٹ پریشر گروپ بنے۔ تو سوراج ابھیان نے، آپ نے دیکھا، ڈیڑھ سال میں ہر مدے کو لے کر، چاہے وہ سپریم کورٹ میں ڈسنٹ کا ایک فورس بن کر ہر چیز پر، جہاں پر جیسے سی وی سی کی بات ہو گئی، یا کرپشن کے ایشوز ہو گئے، یا کوئی ایسے کانڈ ہوتے ہیں دیش میں اس پر، یا پھر پورے کسانوں کا، ہم نے جو جے کسان آندولن کا مہم لے کر جو یوگندر یادو اور پرشانت بھوشن نے جس طریقے سے لڑا، ایک ہسٹورک ججمنٹ سپریم کورٹ سے آیا، ایک راحت ہمارے کسانوں کو ملی۔ اسی طریقے سے آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ شکشا پہ ہم نے بہت کام کیا، اور امن کمیٹی ایک بہت بڑی مہم لے کر وارانسی سے نکلی، جہاں پر یہ پورے دیش کو دکھایا گیا کہ یہاں پر کمیونلزم اور پالیٹکس آف ڈیوائڈ اینڈ ہیٹ اور کیسٹزم اور مذہب کی بنیاد پہ لوگوں کو بانٹنے کا، ڈرانے کا، خوف زدہ کرنے کا، لو جہاد کی بات کرنے کا، بیف بین کو لے کر ایک قسم کا ڈیوائڈ پیدا کرنے کا، اور ہر وہ چیز کو ابھارنے اور اجاگر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جہاں پہ انسانوں کو انسانوں سے بانٹا جاتا ہے، اور سیاست کانسٹیٹیوشن ویلیوز کو آگے رکھ کر، ڈیموکریٹک سسٹمز کو آگے رکھ کر چلانے کے بجائے ہر وہ کام کرتے ہیں جہاں پر ہمارا سمویدھان کہیں کہیں ایمبیرس ہوتا ہے، کہیں کہیں مجروح ہوتا ہے۔ ہمارا سمویدھان جو ویلیو سسٹمز، جو ایکوالٹی اور جسٹس کی بات کرتا ہے، اس کے خلاف کام کرتے ہیں، اس لیے ضروری ہو گیا تھا۔ ٹھیک ہے، آپ نے کہا کہ یہ ضروری ہو گیا تھا کہ ان سب چیزوں کو صاف و شفاف بنانے کے لیے آپ نے کوشش کی، اور سوراج ابھیان ریپریشر گروپ کی حیثیت سے گزشتہ 18 مہینوں سے کام کرا تھا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ بہرحال ایک گروپ پریشر گروپ کے تحت آپ کام کر رہے تھے، آپ نے کہا کہ سپریم کورٹ ہو یا پھر کے ذریعے، یا پھر حکومت پر دباؤ کے ذریعے آپ لوگ کام کر رہے تھے، پولیٹیکل پارٹی کے قیام کی آخر کیوں سے وہ پیش؟ دیکھیے، یہ ایک بہت اہم سوال ہے دیش کے ساتھ ساری عوام سے۔ میں تو کہوں گا آپ کے ناظرین سے کہ اچھائی اور ملک میں ترقی اور ملک میں انصاف اور ملک میں مساوات اور ملک میں وہ ویلیوز جو مہاتما گاندھی اور جو ہے ہمارے فاؤنڈنگ جو لیڈرس تھے، جو آزادی کی جنگ لڑ کر جس قسم کا ہندوستان کا خواب وہ دیکھتے تھے، جو سمویدھان ہمارا بنا، جیسے اس ماحول میں ہم جب دیکھتے ہیں تو یہ ماحول ایسا تھا ہی نہیں کہ وہ ویلیو سسٹمز کو یہ لوگ آگے لے کر چلتے۔ جی ہاں، تو اب سیاست اور ملک کی ترقی سیاست سے جڑی ہوئی ہے۔ جب تک سیاست کو دھو دھلا کر صاف شفاف نہیں کریں گے، اور صحیح لوگ، ذمہ دار لوگ، جو اپنے لیے نہیں ملک کے لیے کام کریں گے۔ ہم تو یہ دیکھیے، ایک بات صاف ہے، شانتی بھوشن جی جو ہندوستان کے ایک لا منسٹر تھے، بہت سینئر، 91 ایئرس کے، آپ کو حیرت ہو کہ 2 اکتوبر کو جب سوراج انڈیا لانچ ہوئی،
स्वराज इंडिया जब लॉन्च हुई तो शांति भूषण जी ने वहाँ पर अपने वक्तव्य में स्टेज से दो अहम बातें कहीं। उन्होंने ये कहा कि महात्मा गांधी का जो वैल्यू सिस्टम्स थे वो एक रिवॉल्यूशन दुनिया में लाया, और उस किस्म का रिवॉल्यूशन की फिर ज़रूरत है आज इस मुल्क में। इसीलिए उन्होंने हमें ये एक्सपेक्ट किया और ऐसी ब्लेसिंग्स दी कि स्वराज इंडिया, जिसके अब नए जो अध्यक्ष, पहले अध्यक्ष जो बने योगेंद्र यादव जी, और उनकी प्रेसिडियन, एक 17 लोगों की प्रेसिडियन है जो मिलकर काम करेगी, वो एक ऐसा रास्ता दिखाएगा देश में, वो हिस्टोरिक पॉलिटिकल रास्ता होगा। जो आज की पॉलिटिक्स है, जो पॉलिटिक्स इसलिए पॉलिटिक्स है कि खुद का फायदा हो जाए, यू नो, फैमिली बिजनेस चलने लगे, कुछ लोगों का फायदा हो जाए, जातिवाद पे काम करने लगे और रिलीजियस बेसिस पे काम करने लगे, और मुल्क का फायदा नहीं, खुद अपना, अपने संगठनों के फायदे की बात करते हैं, वैसे लोगों की आज देश में ज़रूरत कभी नहीं थी ना है। तो हम वो सियासत, अल्टरनेटिव पॉलिटिक्स का मतलब ये है कि हम देने वाले बने। क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं शांति भूषण जी? ये कहते हैं कि हम इस स्वराज इंडिया जो है वो ऐसे लोगों का संगठन है जो लोगों से मांगेगा नहीं, कुछ पदों के लिए नहीं, अपने आप को ऊपर चढ़ाने के लिए सीढ़ियों से, सियासी सीढ़ियों से नहीं, बल्कि देश में वो खुद क्या कंट्रीब्यूट कर सकता है, अपने आप को आगे बढ़ाकर देश की सेवा कैसे कर सकता है, कि देने वालों का संगठन है। जी, आपने कहा कि देने वालों का संगठन है, लेने वालों का संगठन नहीं है, लेकिन बहरहाल किसी भी, समझिए कि पार्टी को या काम को आगे बढ़ाने के लिए फाइनेंस की जरूरत होती है, और आजकल देखा जा रहा है कि हर बड़ी पार्टियों के पीछे एक कॉरपोरेट सेक्टर काम कर रहा है। आम आदमी पार्टी ने भी बहरहाल एक नारा दिया था कि वो ट्रांसपेरेंसी और फिर इस तरीके से जो मुल्क के अंदर करप्शन है इसको ख़त्म करेंगे और आम आदमी की भलाई के लिए उसके इकदाम करेंगे। कहीं ना कहीं, जैसा कि आपने कहा कि वो कुछ नाकाम होते नज़र आए, स्वराज इंडिया, क्या स्वराज इंडिया बहरहाल किस तरीके से, समझिए कि इन तमाम चीज़ों को पार करते हुए एक नई सियासत हिंदुस्तान में लाएगा? देखिए, ये आपने सही बिल्कुल मुद्दे का सवाल किया कि स्वराज इंडिया किस तरीके से मुख्तलिफ है उन सारे सियासी पार्टियों से जिनके बारे में हम आज कई बातें कह रहे हैं, जो हमारा हक है और हम वो कहेंगे। वो इसलिए अलग है साम भाई कि एक होता है, आपने बात की ट्रांसपेरेंसी। अब देखिए, आरटीआई ये हिंदुस्तान की सबसे पहली सियासी पार्टी है जो बनी है, वो अपने ऊपर आरटीआई लागू करेगी, किसके पास से पैसा आया, कहाँ खर्च हुआ, कौन कैसे किधर, हर चीज़ का सवाल करने का पूरे देश की आवाम को इख्तियार है, हम उसको मानकर चलते हैं, नंबर वन। नंबर टू, पॉलिटिकल सिस्टम में जो सबसे बड़ा कांड है वो यही है कि विप, कुछ पार्टीज़ विप इस्तेमाल करती हैं, विप इस्तेमाल कर अपने खुद मेंबर्स को, चाहे असेंबली में हो या पार्लियामेंट में हो, उनकी आवाज़ों को, उनकी सोच को दबाने की कोशिश करती है। हम वो पहली पार्टी बनने जा रहे हैं जो विप का इस्तेमाल नहीं करेगी उनके राय को दबाने के लिए, मगर हम करेंगे एक जगह पर उसका इस्तेमाल कि जब पार्टियों को तोड़ने का हॉर्स ट्रेडिंग के वक्त हम विप ज़रूर इस्तेमाल करेंगे ताकि हॉर्स ट्रेडिंग ना हो। और तीसरी अहम बात, मुझे ये बातें कह देने दीजिए, तीसरी अहम बात यह है कि हम फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को हमारी पार्टी के अंदर, स्वराज इंडिया के अंदर पूरी तरीके से लागू करेंगे। हर कार्यकर्ता को, निचले दर्जे से लेके हमारे प्रेसिडेंट योगेंद्र यादव तक और सारे लोगों तक, अपनी बात कहने की पूरी आज़ादी होगी। लेकिन जब यहाँ हम कहते हैं कि पूरी आज़ादी होगी, वो जो बात कही जाएगी उसमें ये होना चाहिए, वो ये कहकर कहे कि ये मेरी पर्सनल व्यक्तिगत राय है, संगठन की राय से मुख्तलिफ राय भी अगर होती है उसको स्वीकार करेगा स्वराज इंडिया अपने ही कार्यकर्ताओं से, ये एक बहुत अलग बात होगी। और दूसरी बात ये है कि जैसा कि आपने कहा, कैंडिडेट सिलेक्शन प्रोसेस है, इस पर जरूर हम गुफ्तगू करेंगे, कैंडिडेट सिलेक्शन आपके पास कैसे होगा। बड़ी अहम बात आपने कही कि पहली हिंदुस्तान की पार्टी जिसमें आरटीआई वो अपने आप पर लागू कर रही है, किसी भी किस्म का, समझिए, अगर जानकारी कोई हासिल करना चाहता है तो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के
کے ذریعے کے تحت جو ہے وہ پارٹی کے متعلق تمام جانکاری اس کو حاصل ہونے کا حق حاصل رہے گا. اس طریقے سے فریڈم آف اسپیچ کی بھی آپ نے بات کی کہ ایک عام کارکرتا سے لے کر ایک بڑے نیتا تک سب کو جو ہے اس میں فریڈم آف اسپیچ کی بھی آزادی رہے گی. بہرحال گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا کہ جو نئی پارٹی سوراج انڈیا کے نام سے آپ لوگوں نے شروع کی ہے یہ کس قسم کی سمجھے تبدیلی ملک میں چاہتی ہے. لیکن وقت چلا ایک مختصر سے وقفے کا, لوٹتے ہیں بریک کے بعد. ناظرین پروگرام نقطہ نظر میں آپ کا استقبال ہے, خیر مقدم ہے. میں ہوں آپ کا میزبان محمد اسلام الدین اور اس وقت اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب عادل محمد صاحب, جو اس وقت جو نئی پارٹی سوراج انڈیا کے نام سے ہندوستان میں قائم ہوئی ہے اس کے ایک اہم نیتا اور قائد ہیں. ناظرین جیسا کہ وقفے میں جانے سے قبل ہم نے آپ سے جاننا چاہا تھا کہ مختلف جو اس وقت سیاسی پارٹیاں ایک نہیں بلکہ سو کی تعداد میں اس وقت ہندوستان میں موجود ہیں, کیا سمجھی کہ اس میں مختلف اپنے آپ کو آپ محسوس کرتے ہیں سوراج انڈیا؟ بریک میں جانے سے پہلے میں وہی کر رہا تھا اس میں, اور جو جوڑنے والی چیزیں ہیں کہ ہم لوگ کینڈیڈیٹ سلیکشن جس پہ بہت بڑا وواد ہے کہ اس پولیٹیکل پارٹیز سلیکٹ نہیں کرتے, سیٹوں کو بیچ دیتے ہیں جی, اور جس قسم کا کرپشن ڈسٹریبیوشن آف پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے ممبر الیکشنس میں اسمبلیز ہو یا پارلیمنٹ ہو یا ایون وارڈ لیول پہ ہو اس پہ ہوتا ہے, اس کو ہم بالکل نہیں مانتے. ہم ایک ایسا نظام بنانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں کہ کینڈیڈیٹ سلیکشن جو ہے والنٹیئرس اور عام جنتا کے بیچ سے ایک ایسا ہم سسٹم بنانے جا رہے ہیں جو بالکل مختلف ہوگا, جہاں پر اوپر سے سلیکشن نہیں ہوگا بلکہ نیچے سے سلیکشن ہوگا, اور ہم ایک سسٹم بنا رہے ہیں. ایک بہت بڑی الگ پہچان ہوگی سوراج انڈیا کی جی. ایک وہ بات ہوگی. دوسری یہ ہے کہ ہم کلیکٹیو لیڈرشپ کی بات کر رہے ہیں. ہم میں نے کہا کہ پرشانت بھوشن تو اب جیسے سوراج ابھیان ہمارا جو سنگٹھن تھا سوراج ابھیان میں پہلے آنند کمار جی پریسیڈنٹ تھے, اب اس کے مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ پرشانت بھوشن نے حامی بھری ہے. پرشانت بھوشن اب سوراج ابھیان کے پریسیڈنٹ ہوں گے جی. پریسیڈنٹ ہوں گے اور آنند جی ہمارے مینٹر رہیں گے, ایڈوائزر رہیں گے دونوں سنگٹھنوں کے لیے, ایک بہت بڑی اسی طریقے سے کلیکٹیو لیڈرشپ سوراج انڈیا پیش کرے گا, جہاں پر پریسیڈنٹ تو یوگندر یادو ہیں لیکن ایک 17 لوگوں کا پریسیڈیم بنایا گیا جی. یہاں پر جو ہے ایک ویکتی کی جو ہے بات نہیں چلے گی, یہاں پر پورا پریسیڈیم مشاورت کے طریقے سے کام ہوگا. وہاں پہ 17 لوگوں کے نام ہم لوگوں نے پبلک کیا ہیں اور وہ اس طریقے سے چلے گا. تو یہاں پر وہ ویکتی واد جو ہوتا ہے جی. فوٹو سیشنز جی. فوٹو بڑے بڑے بینر, ہم لوگ فوٹوؤں کے خلاف, ایک آدمی کے پیچھے چلنے کے خلاف, ہم سب مل کر ساتھ چلیں گے, یوگندر یادو کا ہاتھ بٹائیں گے اور ان کے ہاتھوں کو مضبوطی دیں گے. خود یوگندر یادو اس پرسنلی یہ بلیف سے چلتے ہیں کہ ویکتی بڑا نہیں ہوتا, سنگٹھن بڑا ہوتا ہے, تو اس پہ ہم قائم رہیں گے. اور اس کے الگ جو ہے فیڈرلزم کی بات کی جاتی ہے, سارے دیکھیے دلی دربار والی سیاست ہوتی ہے ہر پولیٹیکل پارٹی میں, وہاں سے آتا ہے آدیش, یہاں کے کنوینر کو کچھ معلوم ہوتا ہے یہاں کے کوئی جی. تو وہ وہ عادل صاحب نے الیکشن کی بات کی, بات کم ہے الیکشن کی آپ نے بات کی, تو کیا آنے والے دنوں میں انتخابات میں حصہ لیں گے, تو کیا ایم سی ڈی الیکشن کے میں انتخابات کی جو بات کی ہے اس میں حصہ لینے کا؟ بالکل بالکل میں جواب دوں گا, لیکن ایک بات میں یہ کہوں گا کہ ہمارا سنگٹھن چلے گا ایک 21st century ویژن, ایک ڈاکیومنٹ ہم نے بنایا سوراج درشن جو ہماری گائیڈ لائنس رہے گی. ہم جو ہے ریٹرک طریقے سے حالات کے حساب سے ایبریشنس پہ ہم کام نہیں کریں گے, بہت ہی سوچی سمجھی مہم اور سوچی سمجھی پات پہ ہم چل کر کام کریں گے. آپ نے پوچھا کہ کیا الیکشنس میں پارٹیسپیٹ کریں گے, دہلی میں ایم سی ڈی الیکشنس آنے والے ہیں. ہاں یہ بالکل سچ بات ہے کہ سوراج انڈیا نے من بنایا ہے, سوراج انڈیا کی لیڈرشپ یہ ضرور ڈیسائڈ کرے گی کہ ہم دہلی الیکشنس میں ایم سی ڈی میں بہت حد تک پارٹیسپیٹ کرنے کی پوری طریقے سے ہم کوشش کریں گے, اور ہم پارٹیسپیٹ کریں گے نہ صرف وہاں, جہاں جہاں ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہستکشیپ سے ہمارے پارٹیسپیشن سے
بہت سدھار ہو سکتا ہے اور ہم وہاں پر کام کر سکتے ہیں تو ہم ضرور کریں گے. اور اس کے بارے میں ہم پنجاب جہاں پر پنجاب بہت ایک ولیٹائل پولیٹیکل ایرینا آج ہے, وہاں پر بھی اگر کچھ ایسی بنتی ہے تو کس طریقے سے وہاں پہ ہمارا انٹرپشن ہو پولیٹیکل, اس کے بارے میں بھی وچار کیا ضرور جائے. جی عادل صاحب, ایک اور بات یہ ہے کہ اس وقت جو ہندوستان میں اقلیتیں ہیں وہ اپنے آپ کو کسی حد تک بہرحال غیر محسوس کر رہی ہیں, جو گزشتہ عرصے میں ملک میں واقعات ہوئے ہیں, اس عدم تشدد کی عدم رواداری کی ہم بات کر رہے ہیں, اور اسی طریقے سے بہت سارے واقعات جو ملک میں چھوٹے چھوٹے ہی صحیح لیکن دیکھنے کو ملے, اس سے اقلیتیں ایک خوف یا محسوس کر رہی ہیں. حالانکہ ابھی حال ہی میں وزیراعظم نریندر مودی صاحب نے مسلمانوں کے متعلق یہ کہا کہ ان کو اپنے سے الگ نہ سمجھے, اپنے کاریہ کرتاؤں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا جو آپ کی نہیں پاتی ہے اس سے کس قسم کی توقعات رکھ سکتی ہے مائنورٹیز. تو شروع سے سوراج ابھیان نے بھی یہی کام کیا, زندگی بھر پرشانت بھوشن نے یہی کام کیا, یوگیندر یادو نے یہی کام کیا, آپ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے سارے ساتھی اسی سوچ کے جس سوچ کی آپ بات کر رہے ہیں. یہ ملک سب کا ہے, یہ ملک سب کا ہے, اور یہاں پر مائنورٹیز ہوں یا میجورٹی ہوں, دلتس ہوں, ہم امن کمیٹی کے ذریعے سے سارے دیش میں ایک ایک جگہ پر کمیٹیز بنانے کا کام کر بہت سکریہ طریقے سے دلی میں, راجستھان میں, مہاراشٹر میں, یو پی میں اور کشمیر میں ہماری کمیٹی بنی ہے. ہم لوگ بالکل رات دن اس پر محنت کریں, لیکن میں خاص بات کہوں گا کہ ہمارے سنگٹھن کی یہ سوچ ہے اور اس سوچ کو بہت ہی معتبر بنا کر اور بہت ہی ذمہ داری سے وہاں پر پرشانت جی نے بھی کہا, یوگیندر بھائی نے بھی کہا, اور شانتی بھوشن نے جی نے بھی کہا, اور آنند کمار جی نے بھی پوڈیم سے کیا کہا کہ دیکھیے دیش میں آج سنویدھان پر بہت بڑا خطرہ ہے جی, لیکن ہمارے سامنے دو بڑے مدعے, ایک ہے امن, دیش میں پیس ہو, ہارمنی ہو, یونیٹی ہو, انسانیت کو فروغ دی جائے اور ہر ڈر خوف کے ماحول کو ختم کیا جائے, اس کے لیے ضرور کام کرے گی. اور کرپشن جو ایڈمنسٹریٹو سسٹم میں, گورنمنٹ میں جس قسم کا کرپشن ہے, لوک پال بننا تھا نہیں بنا, کیوں نہیں بنا, نہ دلی میں بنا, نہ مودی سرکار بناتی ہے, تو ہم اس پر ضرور کام کریں گے. اور ہم کام کریں گے. ایک آخری سوال, آپ کا تعلق حیدرآباد سے ہے, تلنگانہ سے ہے, تو کیا تلنگانہ اسٹیٹ میں بھی ہم سمجھیں کہ آنے والے دنوں میں سوراج انڈیا کوئی اہم قدم اٹھائے گا؟ سارے دیش میں اہم قدم اٹھائے گا. ہماری یہاں پر اسٹیٹ کمیٹی بن چکی ہے جس کے جو لیڈران ہیں یہاں پر, ایک بہت اچھی یوتھ ٹیم ہے جس کی اگوائی میں اویناش مالویہ ہمارے یہاں کے اسٹیٹ کنوینر بنے ہیں. اور صرف آپ تلنگانہ کی بات مت کیجیے, ہم بات کر رہے ہیں دہلی, ہم بات کر رہے ہیں یو پی کے الیکشنس میں, یو پی میں سوراج انڈیا, سوراج ابھیان ہمارے جو اور ایک خاص بات ہے کہ سوراج ابھیان کا مہم اسی طریقے سے جاری رہے گا. سوراج ابھیان جو کام پہلے کر رہی تھی امن پہ, کرپشن پہ, ایجوکیشن پہ, سار فارمرز پہ, اس پہ کام کرتی رہے گی اور سکری ہو جائے گی, کرپشن کے خلاف آواز اٹھاتی رہے گی, سپریم کورٹ میں انٹرپٹ کرتے رہے گی اور ہر مدعے کو اٹھاتی رہے گی. سوراج انڈیا ایک ایسی روشنی ہے. مہاتما گاندھی کے جنم دیوس پر اکتوبر 2 کو جو پارٹی بنی, اس پارٹی کا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سوراج ابھیان نے اپنے وعدے کو پورا کرتے ہوئے ایک ایسی پارٹی ہندوستان کو دی. عادل صاحب کے اکتوبر 2 کو جو آگے آنے والے دنوں میں ایک بہت بڑا کام کرے گی, تاریخی کام کرے گی. آنے والا وقت بتائے گا کہ جس نے, جیسا کہ آپ نے کہا کہ 2 اکتوبر کو ایک اہم دن آپ نے اپنی پارٹی بنانے کا فیصلہ لیا ہے, کہ تو کس طریقے سے گاندھی جی کے جو وچار ہیں, جو ان کے خیالات تھے اور جس دشا پر وہ دیش کو لے چلنا چاہتے تھے, سوراج انڈیا کس طریقے سے سمجھیے کامیاب ہو پاتی ہے آنے والا دن, بہرحال بتائیں گے اور کس قسم کی وہ عوام کی خدمت کرتی ہے. بہرحال بہت شکریہ عادل مہ صاحب پروگرام نقطہ نظر میں ہمارے ساتھ شریک ہونے اور اپنے خیالات کو ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کرنے کا. ناظرین, پروگرام نقطہ نظر کا یہیں پر اختتام ہونا چاہتا ہے. انشاءاللہ پھر آئندہ کسی پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. فی الحال اپنے میزبان محمد سامع الدین کو پوری منصف ٹیم کے ساتھ دیں اجازت. دیکھتے رہیں منصف ٹی وی. خدا حافظ.